عليهم ولا هم يحزنون. أمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الحمد لله کے بعد عزت معاق عالمی مبلغ اسلام پیر طریقت رہبر شریعت جناب حضرت علامہ پیر محیب الرحمان صاحب مقدس العالی اور آپ کے ساتھ آپ کے صاحبزادہ والا شان جناب حضرت محمد حسان حسیب الرحمان مقدس العالی اور تمام عوام اہل سنت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین محترم, بات یہ ہے ہم تو میزبان ہیں, تو آج ہم نے جس ہستی اور جس شخصیت کی ہم نے زیارت کرنی ہے اور جن کا روح پرور بیان ہم نے سننا ہے, وہ آپ کے سامنے جلوہ افروز ہیں. تو میں صرف حاضری لگانے کے لیے یہاں کھڑا ہوا ہوں. سامعین محترم, تو بات یہ ہے کہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا الا ان اولیاء اللہ, بے شک جو اللہ کے بندے ہیں, اولیاء کرام ہیں, لا خوف علیہم, انہیں کوئی خوف نہیں ہے, ولا هم يحزنون, نہ ہی وہ آخرت میں غمگین ہوں گے. سامع محترم, کیوں؟ اس لیے انہوں نے دنیا کے اندر رہ کر اپنا تن من دھن اپنا سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کی خاطر اس کو قربان کر دیا. اور یہ وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں فرمایا کہ والذین یبیتون ربہم سجدا وقیاما, فرمایا کہ وہ لوگ ہیں, کون لوگ ہیں؟ اولیاء کرام ہیں, اللہ کے بندے ہیں. ہم جو عام لوگ ہیں وہ جب رات ہوتی ہے تو آرام سے سو جاتے ہیں, لیکن سامع محترم قربان جائیں ان اولیاء کرام کی شان پر, ان کی عظمت پر. جو ہی رات آتی ہے عام لوگ سو جاتے ہیں, لیکن جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہوتا ہے, جو ہی بستر میں جاتے ہیں تو جب یاد آتی ہے فوراً اپنے کہلوں کو بستر سے جدا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس گھر میں آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں, اور قیام کی حالت میں رات ختم ہو جاتی ہے لیکن ان کا قیام ختم نہیں ہوتا, رات ختم ہو جاتی ہے ان کا سجدہ ختم نہیں ہوتا. سامع محترم, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے اولیاء کرام, تو ہمارے لیے ان کی زندگی جو ہے وہ مشعل راہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ ولی کا معنی ہے دوست. سامع محترم, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ کا بندہ ولی وہ ہے جس کو دیکھنے سے تمہیں رب یاد آتا ہے. سامع محترم, یہ پیاری ہستی, ان کا چہرہ یہاں سے نور جب مگا رہا ہے. دعا کیجیے کہ مولا تعالیٰ ہم سب کو اولیاء کرام کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے.